السلام علیکم ناظرین اٹاوہ ٹائم چینل کی محفل میں خوش آمدید فرنڈز آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں مادی کے نامور فلم سٹار اور خوبرو ہیرو یوسف خان کی پہلی فلم پرواز پر اپنا ریویو اس کے علاوہ اسی ویلاگ میں ہم مرحوم یوسف خان کا مختصر تعارف اور ان کی بائیوگرافی بھی پیش کریں گے تو آئیے آتے ہیں فلم پر اپنے ریویو کی طرف لیکن ناظرین اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی بھی ہو اور آپ کو بھی ہماری نت نئی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کو ملتی رہیں ناظرین فلم پرواز ایک بلیک اینڈ وائٹ اردو فلم تھی جسے اے ایم فلمز کے بینر تلے لاہور میں تیار کیا گیا اس کے فلم ساز اور ہدایت کار اشفاق ملک تھے یہ اشفاق ملک فلم ساز و ہدایتکار کار اے آر کاردار کے بھانجے تھے ممبئی میں انہوں نے نوجوان کے نام سے ایک فلم بھی پروڈیوس کی لیکن قیام پاکستان کے بعد وہ لاہور آ گئے یہ بے حد پروگریسو قسم کے نوجوان تھے اور پاکستان میں پرواز ان کی پہلی فلم تھی فلم کی کہانی اور مکالمے احمد سعید نے لکھے گیت احمد راہی اور تنویر نقوی کے تھے موسیقی ہماری ماضی کی معروف اداکارہ و گلوکارہ سلما آگا کے نانا رفیق غزنوی نے ترتیب دی جبکہ عکاسی کے فرائض ریاض احمد نے انجام دیے فلم کی کاسٹ میں سبیہ خانم نیا چہرہ یوسف خان آشا بھوسلے مجید مایا دیوی نظر شرارہ اور جی این بٹ کے نام نمایاں تھے یہ فلم اب کہیں موجود نہیں اور نہ اس کی کہانی اور کرداروں کے بارے میں کوئی معلومات مہیا ہو سکی ہیں تاہم گیتوں کی تفصیلات موجود ہیں جن کے مطابق فلم میں کل آٹھ نغمے شامل کیے گئے جن کے بول یہ ہیں نمبر ایک نہ ہی گھور گھور تک دل کرے دھک دھک نمبر دو ایک نئی زندگی ایک نئی داستان نمبر تین پہلی جھڑی ہے برسات کی بھیگ گئی رات ملاقات کی نمبر چار دل لے کے دگا نہیں دینا سوچ لینا کہیں ہم پہ زمانہ نمبر پانچ پیار بھرے دل دو پیار بھرے دل ختم ہوئے نمبر چھے دل ٹوٹ گیا سب کچھ مجھ کو دینے والا سب کچھ میرا لوٹ گیا نمبر ساتھ میرے پیار کی پہلی رات ہے مجھے پوچھو نا کیا بات ہے اور نمبر آٹھ بیری محبت دشمن زمانہ آئیں گے یہی دن ان میں سے دو نمبر گیت فضل حسین نے گایا تیسرا اور ساتواں گیت منور سلطانہ کی آواز میں تھا پانچویں اور چھٹے گیت پر کوثر پروین نے اپنی آواز کا جادو جگایا جبکہ پہلے چوتھے اور آٹھویں گیت کے گلوکاروں کا معلوم نہیں ہو سکا ناظرین یہ فلم کراچی میں چھ اگست انیس سو چون کو مین سینما پیراڈائز میں ریلیز ہوئی اور یہاں مجموعی طور پر پانچ ہفتے چلی جبکہ لاہور میں اس کی نمائش بدھ گیارہ اگست کو عید الاضحی کے موقع پر ریٹر سینما میں ہوئی اور یہاں صرف چار ہفتے چل سکی تو فرنڈز آئیے اب آتے ہیں اس فلم کے ہیرو یوسف خان کے مختصر تعارف اور ان کی بائیوگرافی کی طرف یوسف خان داسی اگست انیس سو اکتیس کو فیروز پور بھارت کے ایک پٹھان خاندان میں پیدا ہوئے تقسیم کے بعد ان کا خاندان قصور اور پھر لاہور آ گیا یوسف خان نے او لیول تک تعلیم حاصل کی ان کے والد بریسٹر تھے اور وہ چاہتے تھے کہ ان کا بیٹا اعلیٰ تعلیم حاصل کرے مگر یوسف والد کی سخت مخالفت کے باوجود فلمی دنیا میں آ گئے انہوں نے انیس سو چپن میں ہدایت کار اشفاق ملک کی اسی فلم پرواز کے ذریعے اپنا فلمی کیریئر شروع کیا اگرچہ ان کی ابتدائی فلمیں ناکام رہیں تاہم ان کی اداکاری کو سراہا گیا فلم حسرت اور بھروسہ سے انہیں پہچان ملی جبکہ انیس سو باسٹھ میں پہاڑن اور سسرال نے انہیں کامیاب ہیرو بنا دیا انیس سو پینسٹھ میں ان کی فلم ملنگی کے بعد وہ بڑے اداکاروں میں شمار ہونے لگے اور پھر انیس سو تہتر میں ہدایت کار اقبال کاشمیری کی پنجابی فلم زدی نے انہیں سپر سٹار بنا دیا یوسف خان نے اپنے طویل کیریئر میں کم و بیش دو سو اٹھارہ فلموں یعنی ایک سو سٹھ پنجابی اور پچاس اردو میں کام کیا وہ خاص طور پر گھر کو اپنی بہترین فلم قرار دیتے تھے وہ ایک محب وطن اور با اصول انسان تھے پوری زندگی پاکستان میں بھارتی فلموں کی نمائش کے مخالف رہے اور ایک طویل عرصے تک مووی آرٹسٹ ایسوسی ایشن آف پاکستان یعنی ماپ کے چیئرمین بھی رہے انہیں پرائیڈ آف پرفارمنس سمیت کئی اعزازات سے بھی نوازا گیا یوسف خان نے دو شادیاں کیں جن میں سے ایک نور جہاں سے تھی جو زیادہ عرصہ قائم نہ رہ سکی ان کا ایک حقیقی بیٹا سہیل خان ہے جبکہ ایک بھتیجے ایوب خان کو بھی انہوں نے اپنا بیٹا بنا رکھا تھا انیس اور بیس ستمبر سن دو ہزار نو کی درمیانی شب انتیس رمضان کو ان کا انتقال ہوا اور تدفین قصور میں ان کے آبائی قبرستان میں کی گئی تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کی فلم پرواز پر ریویو اور اس کے ہیرو یوسف خان کا مختصر تعارف اس پر اپنی آراء اور تجاویز سے ضرور نوازیے گا ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے شکریہ اور ناظرین اب حسب معمول نوٹ فرما لیجئے کہ ہم آپ کے لیے اپنے آئندہ ویلاگ میں جس فلم پر ریویو اور اس کی کہانی لے کر حاضر ہوں گے وہ ہے پاکستان کی ایک یادگار فلم روحی یہ ہدایت کار ڈبلیو زڈ احمد کی مقصدی اعتبار سے ایک بہترین فلم تھی تو اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ